ترجمان مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ عوام کو بتایا جائے کہ آئی ایم ایف میں جانے سے پہلے گیس بجلی کیوں مہنگی کی، حکومت نے عوام پر مہنگائی کا بوم گرا دیا ہے۔ ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب نے کہا کہ عوام کو حقیقت بتائیں کہ آپ ایک نااہل ٹیم اور ٹولہ ہیں، عوام کو حقیقت بتائیں کہ یہ سب نقصان آپ کی نااہلی کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ شہباز شریف کو گرفتار کر کے پیغام دیا گیا کہ آپ کو بزدار بننا چاہیے تھا، کیوں پنجاب کو ترقی دی، بکتر بند گاڑی میں شہباز شریف کو عدالت لایا گیا۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ محمود رشید کے بیٹے نے پولیس اہلکاروں پر تشدد کیا اور انہیں اغوا کیا، پاک پتن کیس میں ڈی پی او کا ٹرانسفر کر دیا گیا، عمران خان کی کیا مجبوری ہے بتایا جائے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں معلوم ہے پاک پتن کیس میں ڈی پی او کا تبادلہ کیوں کیا گیا ہے، پشاور میٹرو کو ٹھیکہ اس بلیک لسٹ کمپنی کو دیا گیا جس کا ٹھیکہ شہباز شریف نے منسوخ کیا تھا۔